बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 28 मई बरोज़ मंगल हम बात करेंगे दो अहम इश्यूज़ के हवाले से। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने आज बिला मुकाबला सदर मुंतखब कर लिया है नवाज़ शरीफ को। और अगर हम देखते हैं माजी में बल्ले के निशान का जो केस था इंटर पार्टी इंतखाबात के हवाले से, तो काजी फाजीसा साहब ने बड़े अहम सवालात उठाए थे कि बिला मुकाबला कौन सा इंतखाब होता है जो किया जाता है और उसकी हैसियत ही नहीं है, और जब अगर जमातों में जमहूरियत नहीं होगी तो वो मुल्क में क्या जमहूरियत लाएंगे। उसका कुछ ख़ास हिस्से मैं आपके सामने शेयर करने जा रहा हूं कि क्या इस ग्राउंड पर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दावा कर रही है कि सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले की रोशनी में हम भी चैलेंज करेंगे, तो क्या उनको क्या कामयाबी मिलेगी। और दूसरा, जो ये पिछले कई दिनों से एक बयानिया बनाया जा रहा था ख़ास साफ़ियों की जानिब से कि लावा फट रहा है या लावा फट जाएगा, क्या वाकई आज की नवाज़ शरीफ की तकरीर में कोई लावा फटा है जिसका बार बार ज़िक्र किया जा रहा था और जिसके बारे में ये दावा किया जा रहा था कि शायद कुछ नया होने जा रहा है और नवाज़ शरीफ मुल्क की सियासत में अपना कोई किरदार अदा करने जा रहे हैं। आज नवाज़ शरीफ ने क्या नया कुछ कहा है, और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से उसको आप दिलचस्प कहें या सख्त कहें जो रद्द अमल सामने आया है। और पता नहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जमान का कौन है जो प्रेस रिलीज़ जारी करता है या लिखता है। अल्फाज के जो चुनाव हैं वो बड़े दिलचस्प होते हैं और बड़ी सख्त उनकी जानिब से गुफ्तगू की गई है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। अब जानते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का आज एक फ्लैटीज़ होटल में, पहले वज़ीर आला के हवाले से मशहूर हुआ था कि हमज़ा शहबाज फ्लैटीज़ होटल के वज़ीर आला हैं। आपको याद होगा जब ये सारे मामलात बने थे, स्पीकर थे परवेज़ इलाही और वो असम्बली में कोई ऐसा इवेंट करने की इजाज़त दे नहीं रहे थे, तो फिर इन्होंने उस वक्त फ्लैटीज़ होटल में एक इजलास किया था और अपना जो बजट है या जो बाकी मामलात हैं वो फिर उन्होंने ऐवान इकबाल में पेश किया था। आज फ्लैटीज़ होटल में एक इजलास था मुस्लिम लीग नून का, जनरल कौंसिल का इजलास। और सहाफ़ी खैर ये दावा करते हैं कि आज हम जब गए इजलास की कवरेज के लिए तो हमें वहाँ पे अंदर दाखिल होने की इजाज़त नहीं थी, और सहाफ़ियों की जानिब से ये दावा किया गया कि जी हमारे साथ वहाँ पर फ्लैटीज़ होटल के दरवाज़े हमारे लिए बंद कर दिए गए। आज जब इजलास जो इंतखाब हुआ उसमें अहम पेशरफ्त ये सामने आई कि 11 के करीब लोगों ने मुख्तलिफ़ सूबों से सदर के लिए, मुस्लिम लीग नून के मरकज़ी सदर के लिए उनकी जानिब से हिस्सा लिया गया। और उसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो बशीर मेमन हैं जो सिंध के सदर हैं उनकी जानिब से भी हिस्सा लिया गया, और इसके अलावा जो बाकी क़यादत है मुस्लिम लीग नून की उन्होंने भी हिस्सा लिया। और इसहाक डार भी सदर के उम्मीदवार थे। कागजात नामजदगी सब ने हासिल किए, लेकिन सिवाय नवाज़ शरीफ के मुकाबले में किसी एक ने भी कागजात नामजदगी जमा नहीं करवाए। कल तक पूरा दिन ये ख़बर चलती रही कि जी जमहूरियत है और जमहूरियत की वजह से जो तमाम के तमाम मामलात हैं वो देखे जा रहे हैं। और अब उनका ये कहना है कि जी जमहूरियत है या नहीं है, लेकिन ये हकीकत है कि किसी सूरत भी जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में ये उनको इजाज़त नहीं थी कि वह नवाज़ शरीफ के मुकाबले में अपने कागजात नामजदगी जमा करवाते। काजी फाजीसा साहब ने बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब से ये कहा था कि अली ज़फ़र साहब, ये जो आप बात कर रहे हैं इंतखाबात की, तो इंतखाबात से क्या मुराद है, और इंतखाबात अगर आप कहते हैं कि वाकई कोई इंतखाब हुआ है तो बिला मुकाबला क्या इंतखाब होता है। बिला मुकाबला इंतखाब की तो कोई ज़रूरत, कोई हैसियत ही नहीं है। आज जब हुआ तो राना सनाउल्लाह चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर थे। राना सनाउल्लाह ने कहा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के नए सदर के इंतखाब के मामले में कागजात नामजदगी की मौसूली और जांच पड़ताल का अमल हुआ। मियाँ नवाज़ शरीफ वाहिद उम्मीदवार हैं जिनके कागजात मौसूल हुए और मंजूर भी हुए। मतलब कि वो 11 ने कागजात हासिल ज़रूर किए लेकिन किसी एक ने भी कागजात जमा नहीं करवाए। राना सनाउल्लाह ने नवाज़ शरीफ के सदर मुंतखब होने की करारदाद पेश की, जिसे जनरल कौंसिल इजलास ने भरपूर तालियों और नारों की गूंज में मंजूर किया, और नवाज़ शरीफ 6 साल बाद बिलाखिर नून लीग के सदर बन गए। और उसके बाद फिर नवाज़ शरीफ की जो बतौर वज़ीर आज़म एटमी धमाके का ऐलान करने की जो वीडियो है वो भी दिखाई गई। और आप जानते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से जो दावा किया जाता रहा है वो भी सबके सामने था। अब नवाज़ शरीफ की जानिब से जो आज गुफ्तगू की गई, जिसके बारे में कहा जा रहा था कि लावा फट गया है और लावा फट रहा है और नवाज़ शरीफ को बड़ा सियासी बयानिया देने जा रहे हैं, लेकिन बदकिस्मती यह है कि नवाज़ शरीफ आज भी 2016-17 की सियासत से बाहर नहीं निकलना चाहते। और आज भी उनकी जो तकरीर है, मुल्क इस वक्त कहाँ खड़ा है, मुआशी मसाइल क्या हैं, जो माहौलियाती मसाइल क्या हैं, और इस वक्त वफाक में भी उनकी हुकूमत है और पंजाब में भी उनकी हुकूमत है, और क्या डिलीवर किया जा रहा है। अभी जो कुछ किसानों के साथ हुआ
تو ان تمام چیزوں سے قطع نظر ان کی آج بھی تقریر وہی ہے، جنرل ظہیر الاسلام، ثاقب نثار اور عمران خان، بس یہ الفاظ ہیں، اور اسی کی بنیاد پہ پوری کی پوری جو تقریر ہے وہ آج بھی کر دی گئی۔ انہوں نے کہا کہ آج ثاقب نثار کا فیصلہ ردی کی ٹوکری میں ڈال دیا گیا، بلائیں ان لوگوں کو جنہوں نے فیصلہ دیا تھا کہ نواز شریف کو ہمیشہ کے لیے فارغ کیا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ثاقب نثار نے مجھے زندگی بھر کے لیے پارٹی کی صدارت سے ہٹایا، آج لوگوں نے ثاقب نثار کا فیصلہ ردی کی ٹوکری میں ڈال دیا ہے، بلائیں ان لوگوں کو جنہوں نے فیصلہ دیا تھا کہ نواز شریف ہمیشہ کے لیے فارغ ہے، مگر آج نواز شریف ایک بار پھر آپ کے سامنے آ گیا ہے۔ کہتے ہیں کہ میرے خلاف فیصلہ بھی کیا تھا، بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کا، میں نے اپنے بیٹے سے تنخواہ نہیں لی، تمہارے بیٹے سے تو تنخواہ نہیں مانگی تھی نا۔ نواز شریف نے کہا میرے اور شہباز شریف کے رشتے کے درمیان دراڑیں ڈالنے کی کوشش کی گئی، شہباز شریف کے وہ نہ جھکے نہ بکے اور اپنے بھائی کے ساتھ کھڑے رہے، اور نواز شریف نے اپنی بیٹی مریم نواز کو بھی مبارکباد پیش کی، اور انہوں نے کہا کہ جی ہم نے جیلیں کاٹی ہیں، حمزہ شہباز کو بھی سراہا کہ جوان مردی کے ساتھ جیل کاٹی، اور 1990 میں جب حکومت بنائی، وزیر اعظم بنا، اور بیچ میں ٹانگیں کھینچنے والے نہ آتے تو یہاں غربت اور بے روزگاری نام کی چیز نہ ہوتی۔ 2017 میں اشیاء کی قیمتیں کیا تھیں اور کس نے ہماری حکومت کو گرایا؟ عمران خان نے اپنی سیاست کا آغاز ہی فوج کے کندھوں کے ذریعے کیا، اور میں خود عمران خان کے پاس چل کر گیا اور ساتھ چلنے کی بات کی، وہ راضی ہوئے، اور پھر لندن جا کر احتجاج کا پلان بنایا، جس میں ایک جنرل کینیڈا سے آئے، ایک مولانا آئے، پرویز الہی اور دیگر موجود تھے، اور دھرنے شروع ہو گئے۔ ڈاکٹر طاہر القادری نے پچھلے دنوں بھی اس بات کی تردید کی ہے کہ کوئی ملاقات ہماری ظہیر الاسلام کے ساتھ لندن میں نہیں ہوئی تھی، اور لندن میں ظہیر الاسلام اس ملاقات میں نہیں تھے، وہ صرف عمران خان اور قادری صاحب کی ہوئی تھی، لیکن پھر آج انہوں نے اس کو دہرایا کہ ایک جنرل تھے، کینیڈا سے آئے ایک مولوی تھے، اور پرویز الہی اور دیگر موجود تھے، دھرنے شروع ہوئے، اور مجھے پیغام دیا گیا کہ عہدے چھوڑ دیں۔ میں نے کہا جو کرنا ہے کر لیں، نواز شریف کبھی استعفیٰ نہیں دیتا۔ اور پھر انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ پر پوری کی پوری، اور پھر ہم 28 مئی والے ہیں، ہم 9 مئی والے نہیں ہیں، اور ہم نے ملک میں انقلاب لے کے آئے، اور آج وہ انقلاب دنیا کو نظر آ رہا ہے۔ یہ ان کی گفتگو تھی، اور اس پوری کی پوری گفتگو میں میں حیران ہوں کہ کون سا ایسا لاوا تھا جو پھٹ گیا، اور جس کے بارے میں بار بار بات کی جا رہی تھی صحافیوں کی جانب سے۔ اب پاکستان تحریک انصاف نے جو اس کا رد عمل دیا ہے، پاکستان تحریک انصاف کے ترجمان کہتے ہیں کہ مینڈیٹ چور رجیم کی جانب سے قومی ایٹمی پروگرام کو سیاست کی نظر کرنے کی مجرمانہ کوششیں کی گئی ہیں۔ انہوں نے جو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جو آج گفتگو کی گئی ہے اس کی مذمت کی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عوام کی جانب سے مسترد شدہ ایک بزدل بھگوڑے کی تصویر لگا کر عوام کے پیسے سے قومی ایٹمی پروگرام کو اپنی گھٹیا سیاسی اشتہاری مہم کے لیے استعمال کرنے کے لیے بھی انہوں نے تنقید کی ہے۔ آپ اندازہ لگائیں، آج میرے اور آپ کے ٹیکس کے پیسوں سے انہوں نے تمام اخبارات میں اشتہار دیا ہے، اور اس میں ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی تصویر ہی نہیں ہے، اس میں نواز شریف ہیں، شہباز شریف ہیں، اور ذوالفقار علی بھٹو کی تصویر ہے۔ جو محسن ہیں ان کے ساتھ جو کچھ ہوتا رہا، اور ہمارے ہاں ماضی میں جو کچھ محسنوں کے ساتھ ہوا وہ ہم جانتے ہیں۔ کہتے ہیں پی ٹی آئی نے کہا کہ پاکستان کا جوہری پروگرام پاکستان کے عوام کا اثاثہ ہے، جس کا آغاز قوم نے اپنا پیٹ کاٹ کر کیا اور اپنے پیٹ پر پتھر باندھ کر اسے مکمل کروایا۔ عرض پاک سے والہانہ محبت کرنے والے قابل محنت اور ذہین سائنسدانوں نے ڈاکٹر اے کیو خان کی قیادت میں کڑی محنت سے اسے پایہ تکمیل تک پہنچایا۔ بات بات پر پیر پکڑنے والے بزدل بھگوڑے کی بجائے آج روز قوم کے حقیقی محسنوں کو خراج تحسین پیش کیا جائے۔ عالمی دباؤ پر اے کیو خان مرحوم کو قربانی کا بکرا بنانے والے چھوٹے لوگ محسن پاکستان سے معافی طلب کریں۔ ڈھیلوں اور ذلت آمیز معاہدوں کے سائے میں سیاست کرنے والے حمیت مسخرے کے ایٹمی پروگرام پر حقیقی کردار کی داستانیں خود اس کے رفقا قوم کو سنا چکے ہیں۔ ہندوستان نے ایٹمی دھماکے کیے تو جاتی عمرہ کے جو بگوڑوں کی کانپیں ٹانگ رہی تھی اور پلیٹ لیس منہ کے بل گر رہے تھے۔ ہندوستان کی جانب سے ایٹمی دھماکے کیے جانے کے 2 ہفتے تک وزارت عظمیٰ پر بیٹھا یہ شخص وزیر اعظم کی میز کے نیچے چھپ کر بیٹھا رہا۔ پوری قوم نے مل کر اس شخص کو غیرت دلوائی اور ہندوستان کی جارحیت سے بھرپور اقدام کا 2 ٹوک جواب دیا، اور اس کے اپنے وزیر خارجہ گوہر ایوب مرحوم نے اس کی بزدلی کی داستان اپنی سوانح حیات میں قلم بند کی، جبکہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے حواریوں کے جو اپنے انٹرویو میں کہا کہ انہوں نے کسی صورت بھی یہ تیار ہی نہیں تھے دھماکے کرنے کو۔ عبدالقدیر خان یہ کہہ کے گئے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کا کہنا ہے کہ مال حرام کا پجاری یہ حریث اپنے حواریوں کے ساتھ مل کر 2 ہفتے تک غیر ملکی آقاؤں سے ڈالرز بٹورنے کے چکر میں رہا۔ قوم کی جانب سے ایٹمی دھماکے کر کے ہندوستانی جارحیت کا جواب نہ دینے کی صورت میں اس بزدل کا دھماکہ کر دینے کی واضح وارننگ ملنے
چلنے پر ہی یہ شخص دھماکوں پر مجبور ہوا، اور قدم قدم پہ قومی مفاد کی سودے بازی کرنے والے اس شخص کے ساتھ آج کے دستور شکنوں کی تازہ ترین ڈیل شرمناک اور قومی سالمیت کے لیے بہت بڑا امتحان بنتی جا رہی ہے۔ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف قومی مفادات کے امین ہیں، آخری دم تک جرم اور آمریت کے مکروہ بندھن سے پھوٹنے والی شر انگیزیوں کا مقابلہ کریں گے۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جواب آیا ہے، اور نواز شریف نے دوبارہ نہ صرف ظہیر الاسلام، ڈاکٹر طاہر القادری، عمران خان اور اس کے علاوہ ثاقب نثار کے حوالے سے بات کی ہے، اور کوئی ایجنڈا نہیں ہے کہ ملک کو آگے کیسے بڑھانا ہے اور اس دلدل سے کیسے نکالنا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔